بسم اللہ الرحمن الرحیم ریالیٹی چیک میں ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید دس محرم الحرام نواسہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی تاریخ ہے کائنات نے ایسا سیاہ دن کبھی نہ دیکھا ہوگا کہ جس میں ایک دن کے اندر ہی پورے اہل بیت رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو ظلمن موت کی نیند سلا دیا گیا ایک ظالم و جابر حکمران کی طرف سے ہم میں سے ہر آدمی یہ بات اور یہ تاریخ ضرور جانتا ہے کہ یہ واقعہ پیش آیا لیکن اس زمانے کے حالات اس زمانے کے واقعات اس زمانے کے موافق اور مخالف باتیں یہ ساری کی ساری چیزیں تاریخ کا حصہ ہوتی ہیں اور آپ یہ بات اچھی طرح ذہن میں رکھیں کہ تاریخ ہمیشہ مرغ کا نظریہ ہوتا ہے یہ نیریٹو ہوتا ہے یہ پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے جو ایک ہسٹورین کا ہوتا ہے جو تاریخ لکھنے والا ہوتا ہے یہ حقیقت کے کتنا قریب ہے یا کتنا دور اس کا اندازہ لگانا انتہائی مشکل کام ہے مثال کے طور پہ اگر آپ دو ہزار اٹھارہ سے لے کے دو ہزار بائیس تک کی پاکستان کی تاریخ کو آج سے سو سال بعد جا کے پڑھیں اور وہ تاریخ پڑھیں آپ کسی ایسے مورخ یا ایسے ہسٹورین یا ایسے جرنلسٹ کی زبان سے جو عمران خان اور پی ٹی آئی کا حامی تھا تو آپ کو لگے گا کہ اس سے زیادہ سنہری دور تو پاکستان میں آیا نہیں آپ کو یہ لگے گا کہ یہ وہ دور ہے جس کے اندر تو دودھ اور شہد کی نہریں بہتی تھیں یہ وہ دور ہے کہ جس کے اندر جو ہے ہر چیز کے اندر مہنگائی ختم ہو چکی تھی پاکستان ترقی کر رہا تھا اقوام عالم کے اندر پاکستان اُبھر رہا تھا یہاں تک کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آئی اور انہوں نے آکے کے ستیہ ناس کر دیا لیکن اگر آپ یہی تاریخ کسی پی ڈی ایم کے ورکر کی زبانی سنیں گے یا اس اینکر کی زبانی یا اس جرنلسٹ کی زبانی یا اس ہسٹورین کی زبانی سنیں گے جو پی ڈی ایم کا نظریہ رکھتا تھا تو وہ آپ کو دو ہزار اٹھارہ سے دو ہزار بائیس کی تاریخ ایسے بیان کرے گا کہ شاید پاکستان نے اس سے زیادہ بدترین دور کبھی نہ دیکھا وہ یہ کہے گا کہ یہ وہ دور تھا کہ جس کے اندر پاکستان مہنگائی کی لپیٹ میں چلا گیا وہ یہ دو یہ وہ دور تھا کہ جس کے اندر پاکستان کرپشن کی انتہا پر پہنچ گیا یہ وہ دور تھا کہ جس کے اندر پاکستان جو ہے کسی قسم کے نظام سے نکل گیا ہر قسم کا نظام تباہی کا شکار ہو گیا اس کی وجہ یہ نہیں کہ واقعات اور حالات ایسے ہی تھے جیسے یہ دونوں مورخ بیان کر رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ جو مورخ ہے اس کی اپنی ایک آئیڈیالوجی ہوتی ہے اس مورخ کا بھی واقعات کو دیکھنے کا ایک نظریہ ہوتا ہے اور جب وہ واقعات کو ایک تاریخ میں پروتا ہے کتابوں میں سموتا ہے تو وہ اس آئیڈیالوجی کے ماتحت اس کتاب کو لکھ رہا ہوتا ہے اسی طرح جب واقعہ کربلا پیش آیا تو ہمارے سامنے مورخین میں دو طبقے نظر آئے بہت کم ایسے معرخ ہمیں نظر آئے کہ جو اعتدال کے راستے پر رہے گویا کہ وہ پل سرات ہے کہ جس کے اندر دائیں اور بائیں گرنا یقینی تھا بہت کم ہی ہیں اس کو پار کرنے والے مثال کے طور پہ چند اوتھینٹک مورخین جن کی تاریخ کے اندر ہم سو فیصد نہیں لیکن ہم کہہ سکتے ہیں کہ نوے فیصد اعتماد کیا جا سکتا ہے علامہ ابن کثیر البدایہ بن نہایا تاریخ تبری علامہ جو ہے ابن محمد ابن جریقبری رحمۃ اللہ علیہ کی ہے علامہ جلال الدین سیوتی رحمۃ اللہ علیہ کی تاریخ الخلفہ ہے علامہ سیر اعلام نبلہ علامہ شمس الدین زہابی رحمۃ اللہ علیہ کی ہے آپ اس کے علاوہ اگر زمانۂ جدید کے اگر مورخین کو اٹھا کے دیکھیں گے تو حضرت مفتی شفیع عثمانی صاحب کی شہید کربلا ہے حضرت مولانا یوسف کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ کی حیات الصحابہ ہے یا اس کے علاوہ آپ اٹھا کے دیکھیں حضرت قاری طیب صاحب قاسمی رحمۃ اللہ علیہ کی یزید شہید کربلا اور یزید یا آپ اگر اس سے زیادہ جدیر اٹھا کر دیکھنا چاہیں تو حضرت شیخ الاسلام مولانا تقی عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو خلافت و ملوکیت کا جواب لکھا حضرت معاویہ اور تاریخی حقائق آپ ان تاریخوں کو اٹھا کے پڑھیں آپ کو اندازہ ہوگا کہ تاریخ کے اندر کتنا زیادہ تھیوریز اور کانسپریسیز کا جو ہے استعمال ہوتا ہے مورخ کے نظریات کتنے مختلف ہوتے ہیں ہر زمانے کے تاریخ بیان کرنے والے اپنی آئیڈیولوجی اور اپنے نظریے کے موافق تاریخ بیان کرتے ہیں تاریخ میں چاہے وہ اہل سنت کی ہو چاہے وہ اہل تشیح حضرات کی ہو سنت کا اہتمام نہ ہونے کے برابر دیکھیں قرآن کے اندر سنت کا مکمل اہتمام ہے قرآن کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے انا نَحْنُ نَزَّلْنَا الزِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ قرآن کے بارے میں ارشاد فرمایا احادیث کی حفاظت کے لیے اسما اور رجال اور محدثین نے چھان پھٹک کی ایک ایک راوی کے حالات کو محفوظ کیا منذبت کیا باقاعدہ لکھا باقاعدہ اصول حدیث کا ایک فن مدون کیا اور اس کے اندر جو حدیث تھے ان کے مراتب طے کیے اور اس میں صحیح حسن ضعیف اور اس طرح دیگر درجات مرتب کر کے ایک ایک بات اوتھینٹسٹی کے ساتھ ہمیں سامنے ہمارے سامنے لائی گئی لیکن اس کے مقابلے میں تاریخ کو اگر آپ دیکھیں گے تو تاریخ میں کسی قسم کی سنت کا کوئی اہتمام نہیں کیا گیا اور تاریخ میں ہر طرح کی رتب و یابس روایات کو جمع کر دیا گیا ایک راوی کہتا ہے کہ عنوان سے دنیا میں آدمی جو چاہے جہاں چاہے بیان کر دے ہمارے نانا رحمت اللہ علیہ ہم ان کو دیکھا کرتے تھے کہ وہ ہر دس محرم کو شام غریبہ بڑے ذوق و شوق سے دیکھتے تھے ہم حیران تھے کہ یہ شام غریبہ ذوق و شوق سے کیوں دیکھتے ہیں تو ایک دفعہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ یہ شامل غریبہ اتنے ذوق و شوق سے کیوں دیکھتے ہیں کہنے لگے میں حیران ہونے کے لیے اور واقعات کو سننے کے لیے دیکھتا ہوں کہ واقعہ تو ایک ہی مرتبہ تھا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا اور وہ واقعہ بھی ایسا تھا کہ جس میں ایک طرف کا نیگیٹو بیان کرنے والا کوئی تھا ہی نہیں یعنی جو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھی تھے ان میں سے اکثر تو شہید ہی ہو گئے تھے جو بچنے والے تھے وہ معصوم بچے تھے یا مورخین میں سے کوئی نہیں تھا کچھ عورتیں تھیں اور معصوم بچے تھے جو بچ گئے تھے نوے کے قریب افراد کا یہ لشکر تھا جس میں بہتر ہاتھ کے ہاتھ وہیں شہید کر دیے گئے تھے اٹھارہ کے قریب لوگ افراد اس جگہ زندہ بچ سکے تھے جو بعد میں جو ہے جنہوں نے تاریخ بیان کی ورنہ تاریخ کا جو دوسرا رخ بیان کرنے والے تھے یعنی جو یزید اور اس کے حامی لوگ تھے انہوں نے ہی تاریخیں لکھی انہوں نے اپنے انداز میں ہی تاریخ بیان کری تو اس زمانے کے اندر تو اس تاریخ کو دیکھنے والے اس واقعے کو دیکھنے والے اور مرتب کرنے والے کوئی نہیں تھے لیکن میں ہر دفعہ دس محرم کو ایک نئی تاریخ سنتا ہوں نئے حالات و واقعات دیکھتا ہوں اور راوی کے عنوان سے نئے قسم کے واقعات کو بیان کیا جاتا ہے میں یہ سننے کے لیے حیران ہونے کے لیے دیکھتا ہوں کہ ایک ہی واقعہ اس کے اندر کیا کیا حالات کتنے دفعہ اور کیسے کیسے انداز سے محفوظ کیے گئے کہ ایسا لگتا ہے کہ بہت سارے ویڈیو کیمرے اس جگہ پر لگے تھے جنہوں نے انگ انگ کو ایک ایک انچ کو محفوظ کر لیا علامان والحفیظ جو باطل ہیں اہل باطل ہیں یا جو من گھڑت قصے کہانیاں سنانے والے ہیں اس انہوں نے اس موقع کو یوٹیلائز کیا اور انہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی اپنی دکانیں چمکائیں اور اس قسم کی تاریخ بیان کری کہ گویا وہ آنکھوں سے کھڑے ہو کے وہ مشاہدہ کر رہے ہیں وہ تیر آتا ہوا دیکھ رہے ہیں اور وہ تیر لگتا ہوا دیکھ رہے ہیں اور پھر تیر سموتا ہوا اور پھروتا ہوا اور باہر نکلتا ہوا محسوس کر رہے ہیں اس طرح سے تاریخ دانوں کو بیان کیا جاتا ہے تاریخ کو بیان کیا گیا کہ جس سے سامعین کے جوش کو گرمانا اور خالی ان کو برنگیختہ کرنا مقصد تھا حقائق سے ان کا دور کبھی کا تعلق نہیں تھا ہمیں جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہی سمجھ میں آتی ہے کہ دیکھیں واقعہ ہوا ایک ظلم ظلم کا واقعہ تھا افسوسناک واقعہ تھا دنیا میں اس سے بڑا ظالم اور اتنے اس سے بڑا جابر اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ جس نے حضرت امام حسین اور اہل بیت کے ساتھ یہ اقدام کیا سمجھنے کی بات یہ ہے کہ جب ہم ایک کی حمایت میں اتنا زیادہ شدت اختیار کر لیتے ہیں کہ اگلے کو مسلمان رہنے کا حق بھی نہیں دیتے یہاں پر یہ بات سہن میں رکھیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اس واقعہ کربلا سے دور کا بھی کوئی تعلق نہیں جب یہ واقعہ کربلا پیش ہوا جب پیش آیا اور یہ واقعہ سانحہ پیش آیا تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا سے کئی سال ہوئے رخصت ہو چکے تھے لیکن اس کے باوجود بھی اس واقعے کو آڑ بنا کر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لانتان کیا جاتا ہے ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے صرف اس لیے کہ وہ یزید کے والد ہیں آپ جانتے ہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پیمانے بیان کیے ہیں وہ پیمانے قرآن اور حدیث سے نکلتے ہیں وہ تاریخی روایات سے نہیں نکلتے قرآن و حدیث میں جو پیمانے ہیں اگر آپ اٹھا کر دیکھیں گے تو وہاں صرف اور صرف رضی اللہ تعالی عنہم و رضو عنہ کا پیمانہ ملے گا وہاں صرف اشداء علی الكفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ و رضوانہ کا پروانہ ملے گا وہاں صرف یؤسرون علی انفسیم ولو کان ابھیم خصاصا ملے گا وہاں صرف آم کا بس آمن تم بھی فقد احتدو کا پروانہ ملے گا کہ اگر یہ لوگ آپ پر ایمان اس طرح لے کر آئے جس طرح یہ صحابہ کرام ایمان لے کر آئے ہیں تو ہی ہدایت یافتہ ہیں تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے بارے میں اگر پروانہ پروانہ ہم ڈھونڈ لیں گے کہ ان کی کیا حیثیت ہے ان کا کیا ان کے بارے میں کیا عقیدہ ہونا چاہیے تو قرآن بھی ان کی عدالت سے بھرا ہوا ہے اور احادیث تو بھری ہوئی ہیں ہی اسحاب اصحابیجومبی مختدی تم احتیع تم اللہ اللہ فی لا فبی غرضا من ہوں فمن ابغذ ومن بغری اب غذم یعنی اگر ان سے کوئی محبت کرے گا تو میری محبت کی وجہ سے محبت کرے گا کوئی بغض رکھے گا تو میرے بغض کی وجہ سے ان سے بغض رکھے گا تو یہ بات اپنے یہ بات سمجھنے کی ہے کہ ہمیں اس واقعے کو آڑ بنا کے کسی بھی صحابی کی شان میں گستاخی نہیں کرنی چاہیے ہمیں اس واقعے کے اندر کسی بھی صحابی کے ملوث ہونے کا کوئی ذرہ کوئی شائبہ نہیں ملتا یزید انتہائی ظالم فاسق فاجر آدمی تھا ہے اور قیامت تک کے لیے اس نے اپنے جو چہرے پر یہ کالک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم کی شہادت کی وجہ سے اپنے چہرے پہ مل لئی ہے اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا اور اس کو اس کیے کی وجہ سے جو لانت اس کے اوپر پڑی ہے پھٹکار اس پہ پڑی ہے قیامت تک کوئی اس پھٹکار کو صاف نہیں کر سکتا اور کرنا بھی نہیں چاہیے کہ آقیاتاً وہ اس کا مستحق ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اس کے اوپر پھٹکار ہمیشہ ایسی ہی رہے جیسا اس نے اقدام کیا لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس کو آڑ بنا کے دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پہ تبرہ کرنا ان کو برا بھلا کہنا یہ اعتدال سے ہٹنا ہے اسی طرح ان واقعات کو آڑ بنا کے صحابہ کرام حضرت اہل بیت کے اوپر اور ان کے لوگوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل و اولاد کے اوپر کسی قسم کی بدزبانی کرنا ان کو برا بھلا کہنا یا معاذ اللہ ان کے بارے میں لب کشائی کرنا یہ بھی بے اعتدالی ہے یہ بھی انتہائی درجے کی جو ہے وہ ایمان سوز حرکت ہے تو ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے کہ تاریخ اصل میں معرخین کا نظریہ ہے اور اس کے اندر رتب و یابس بہت سے واقعات ایسے مل جاتے ہیں کہ جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا معرخ اپنی آئیڈیالوجی کو سامنے رکھتے ہوئے تاریخ مرتب کرتا ہے تو یہ دونوں کے دونوں پوائنٹ آف ویو معرخین کے اپنے ذاتی پوائنٹ آف ویو ہیں حق اور باطل کے کتنا قریب ہے یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں اس کا فیصلہ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے تو مورخین کے تناظر میں لکھی ہوئی روایات سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی اوپر زبان درازی کرنا اس سے زیادہ موجب وبال چیز کوئی نہیں ہے میں اپنے اہل تشیح حضرات بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس طرح کے واقعات کو اس طرح کے بے سروپا باتوں کو جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کے بارے میں بعض مورخین نے لکھ دی ہیں ان کے اوپر بھروسہ اور اعتماد کر کے اپنی عاقبت کو خراب نہ کریں اور اسی طرح میں اپنے اہل سنت بھائیوں سے درخواست کرتا ہوں کہ دیکھیں اگر کوئی اہل بیت کی محبت کے اندر آنسو بہا رہا ہے اہل بیت کی محبت میں مبالغہ رکھتا ہے تو یہ کوئی ایسا گناہ نہیں ہے کہ جس کے اوپر لان تان کیا جائے امام شافی کا کیا مشہور شعر ہے اگر اہل بیت کی محبت ہی رفض ہونے کی علامت ہے رافضی ہونے کی علامت ہے تو میں سب سے بڑا رافضی ہوں تو واقعتا اہل بیت کی شہادت کا غم جتنا ہمارے شیعہ حضرات کو ہے اتنا ہی ہمارے سنی حضرات کو ہے دونوں کے اظہار غم کا انداز الگ ہے ایک جو ہے شہادت کا غم ماتم کر کے کرتا ہے اور دوسرا صبر کر کے کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور ہمیں جو ہے ہدایت پر رہنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين